کبھی کبھار ایسا سچویشن ہو جاتا ہے کہ ماں کی طبیعت بہت خراب ہو جاتی ہے اور ہم لوگوں سے بالکل سنبھالا نہیں جاتا. اپنے کمرے میں جا کے میں گھنٹوں روتی رہتی ہوں کہ مجھے کچھ سمجھ میں ہی نہیں آتا میں کیسے سنبھالوں ماں کو. جب واپس آتی ہوں ان کے کمرے میں وہ مجھے دیکھ کر پوچھتی ہے کہ کیا تم میرے اوپر کالا جادو کر رہے تھے اس کمرے میں بیٹھ کے. کچھ مہینے پہلے ایسا ہوا کہ 2:30 بجے ماں اٹھ گئی اور ماں مجھے بول رہی کہ کھڑکی میں کوئی بیٹھا ہے. تو ایسے سچویشن میں سڈنلی رات کے 2:30 بجے میں بہت ڈر جاتی تھی. مجھے بہت ڈپریشن ہو گیا تھا اور میرے لیے وہ جاب کنٹینیو کرنا پاسبل نہیں ہو رہا تھا, اس لیے میں نے چھوڑا. تو مجھے یہ سجیسٹ کیا گیا کہ تم بتانا پر تم پورا سچ مت بتانا. تم یہ مت بتانا کہ تم کو ڈپریشن ہو گیا تھا, ہو سکتا ہے کہ وہ تم کو کنسیڈر نہ کرے جاب کے لیے. کانٹائے کانٹائے سکال 10:00 ڈاکٹر مورٹیمر ایسے حاضر ہوئے سنگے سہر گھن گرو نیچے ایک جوڑا کانفیڈنٹ چوک. ڈاکٹر مورٹیمر مریض کے خیال کے علاوہ جیسے تھوڑا وہ سوشلائز بھی کریں, جیسے اپنا جو کام ہے بالکل نہیں چھوڑیں. جیسے کہ مان لیجئے کہ اگر میرے گھر میں کوئی بیمار ہے, اگر میں اپنا سارا کام چھوڑ کے 24 گھنٹے رہ رہا ہوں تو وہ میرے مانسکتا فرق پڑے گا, جو میرا اپنا مینٹل ہیلتھ ہے وہ بھی خراب ہوگا. سچویشن تو ایسے بہت آئے ہیں, مجھے کسی فرینڈ نے انوائٹ کر لیا, چلو مووی دیکھنے چلتے ہیں یا پھر چلو میرے گھر آ جاؤ لنچ پہ, یا پھر ایک ساتھ لنچ کریں گے پھر گپے ماریں گے پھر ڈنر کر کے تم واپس جانا. اور میں سوچتی یار ممی کہیں نہیں جا پا رہی ہے, میں جاؤں گی کیسا لگے گا, ان کو خراب لگے گا. پھر میں سوچ رہی کہ یار میں تو جینا ہی بھول رہی ہوں, اینڈ اگر میں نہیں جیوں گی میں ان کو کوالٹی بھی نہیں دے سکتی. بدھو مکھے بھالو